बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नुमान अहमद भट्ट और आप देख रहे हैं जी फॉर गुजरांवाला। नाज़रीन, जिस तरह के आपको इल्म है कि 21 तारीख को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं और उनकी तैयारी के लिए जिस तरह पाकिस्तान के दूसरे सूबों और दूसरे अजला के अंदर तैयारियां जारी हैं, तमाम MPA और MNAs अपने इलाके में अपने वर्कर्स को इकट्ठा कर रहे हैं और उनको मोटिवेट कर रहे हैं ताकि उनका इस्तकबाल किया जाए और उनकी शायान शान उनका इस्तकबाल किया जाए और भरपूर अंदाज से इस्तकबाल किया जाए। जिस तरह के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की एक हिस्ट्री रही है कि जैसे ही जब भी मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान आए हैं या उन्होंने दूसरे अपनी कोई भी ऐसी तहरीक शुरू की है तो उनके वर्कर जो हैं, उनके चाहने वाले जो हैं, उनके सपोर्टर्स जो हैं, उनके वोटर्स जो हैं, उन्होंने भरपूर अंदाज से उनका इस्तकबाल भी किया है और उनको खुशामदीद भी किया और उनको हर तरीके से अपने अपने अंदाज के साथ उनका इस्तकबाल भी किया है। तो गुजरांवाला में भी आपको हम पिछले 2-3 दिन से वो चीज़ें दिखा रहे हैं कि जिस तरह के यहाँ पर उनके वर्कर जो हैं वो तैयारियां कर रहे हैं ताकि उनको अपने वर्कर को मोटिवेट कर रहे हैं, उनको बता रहे हैं कि इस 21 तारीख को किस तरह से औरतों ने, बच्चों ने और उनके जवानों ने किस अंदाज से अपने कायद का इस्तकबाल करना है। और उनका एक बड़ा ही ज़बरदस्त नारा है कि मियाँ जिदों आएगा लग पता जाएगा। अब देखते हैं कि वो लग पता जाएगा का अंदाज़ कैसा है, क्योंकि पढ़े लिखे लोग अपने अंदाज से उनको खुशामदीद कहेंगे, इस तरह से जो तालिब इल्म हैं वो अपने अंदाज से कहेंगे, वर्कर्स अपने अंदाज से कहेंगे, जो शीले अंदाज से भी कहेंगे, अच्छे अंदाज से भी कहेंगे। लेकिन मैं इस वक्त मौजूद हूँ गुजरांवाला शेरांवाला बाग के अखाड़े में। मेरी यकब में आपको नज़र आ रहा होगा कि पहलवान अपनी फ़न को आजमा रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर अपनी तैयारी कर रहे हैं। लेकिन इनको मोटिवेट किसने किया है वो हैं PP61 के जो उम्मीदवार और साबिक 2 दफ़ा MPA रहे हैं। उन्होंने इनको किस तरह मोटिवेट किया और अपने इन पहलवानों के साथ तौफीक भट्ट साहब किस तरह अपने कायद का इस्तकबाल करेंगे, मैं इनसे पूछूंगा। अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब। वालेकुम सलाम जी। भट्ट साहब, आप जिस तरह के पाकिस्तान में मैंने देखा है कि मियां नवाज शरीफ की जो आने की तैयारियां की जा रही हैं, लेकिन आपका एक अंदाज़, एक बोलने का अंदाज़, एक बात करने के अंदाज़ के साथ साथ आपका वेलकम करने का भी अंदाज़ मुख्तलिफ होता है। अब आप ये चीज़ें कहाँ सोचते रहते हैं बैठ के? नहीं, ये असल में जो मियां नवाज शरीफ से जो रूहानी रिश्ता है ना, वो कारकुनों का तो रूहानी रिश्ता होता है। लोग तो MP MNA बनने के लिए, जैसे मैं MP हूँ, तो मैं जब आज से 32-33 साल पहले मुस्लिम लीग नून का नवाज शरीफ का कारकुन था, तो 20 साल तकरीबन 25 साल मैं वर्करों की तरह काम करता रहा। तो MPA मुझे मियां नवाज शरीफ साहब ने अल्लाह की मेहरबानी से बना दिया 2 दफ़ा। और आपने देखा कि मैं MP होने के बावजूद भी जो मियां नवाज शरीफ का वर्करों की तरह काम करता रहा हूँ। और यही वजह है कि अब भी मैं अपने आप को काम करते हुए ये मेरे जहन में नहीं होता कि मैं MPA बनने के लिए काम कर रहा हूँ। मैं जैसे एक जोग्राफियाई सरहदें होती हैं पाकिस्तान की, उसी तरह मेरी कुछ नज़रियाती सरहदें हैं। वो नज़रियाती सरहदों का जो चीफ कमांडर है वो मियां नवाज शरीफ है। और जब मियां नवाज शरीफ हमारा चीफ है तो फिर वो नज़रियाती जो सरहदें हैं वो काम करती हैं, अपना दिमाग काम करता है। इस वक्त ये PP63 का इलाका है जो मैं इसमें उम्मीदवार हूँ। इसमें अखाड़े आते हैं काफ़ी, तो ये सारे अखाड़े वाले मेरे अपने, चूँकि पहलवानों का अपना ख़ानदान है, मेरे बच्चे भतीजे सारे इधर मेडलिस्ट हैं, पहलवान हैं, तो इनको सबको मैं तैयार कर रहा हूँ। ये सारे पहलवान पुरजोश हैं और मेरे ख्याल में अगर पूरे पाकिस्तान में मियां नवाज शरीफ का इस्तकबाल होगा, अवामी ताकत का मुजाहरा होगा, मगर जो रूहानी और जो जोश और वो दीदनी जो जज्बा होगा वो पहलवानों के शहर गुजरांवाला का होगा। सर, मैं बात करूं थोड़ा सा, अगर मैं पीछे चला जाऊं तो 1999 में एक तहरीक शुरू की जब मुशर्रफ ने मियां नवाज शरीफ के साथ वो एक काम किया, तो उसके कलसूम नवाज ने एक तहरीक शुरू की थी, आप उस तहरीक का हिस्सा थे। मैं आज भी उस जैसा तौफीक भट्ट देख रहा हूँ कि आज से जो 24 साल पहले वाला जज्बा था वो तौफीक भट्ट के अंदर आज भी वो दोबारा से वो जज्बा आ गया है। क्या मतलब आप आज भी अपने आप को वैसा ही जवान समझते हैं? नहीं, वो मैंने आपको है ना, जो सरहदें होती हैं ना, जो सरहदें अगर टूट जाएं तो फिर उसमें लोग दाखिल हो जाते हैं। तो नज़रियाती सरहदें उसी तरह हैं जैसे पहले दिन थी। मुझे जब ये PTI का दौर था, जालमाना जो दौर था, तो मुझे कई दफ़ा कहा गया कि छोड़ दो PTI को, ये आप बड़ा आगे आगे बढ़ के काम करते हो, ये इस तरह के जो आप कह रहे हैं। तो मैंने उनको कहा था कि भाई नून लीग को मुझे कहा गया छोड़ दो नून लीग को, तो मैंने उनको कहा यार मेरी जो ये फिंगर से काट दो, मुझे हाथ से काट दो, इधर से काट दो, तो बेशक इधर से काट दो, तो नून लीग को मैं नहीं छोड़ सकता। नवाज शरीफ का सिपाही हूँ
اور وہی جذبہ وہی جوش و خروش دل میں موجود ہے، اور الحمدللہ اس جماعت نے پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا، اس جماعت نے پاکستان کو ایک بہت بڑا نیٹ ورک موٹر وے کا دیا، اس جماعت نے پاکستان کو سی پیک دیا، اس جماعت نے پاکستان کو IMF سے چھٹکارا دلایا، اسی جماعت نے پاکستان کو روشنیوں کا ملک بنایا، لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا، اسی جماعت نے پوری دنیا کے ساتھ پاکستان کے اچھے تعلقات بنا کے ایشین ٹائیگر کی بنانے کی طرف اس نے منزل کا آغاز شروع کیا۔ تو انشاءاللہ جب تمام قائدین کو لوگوں نے دیکھ لیا ہے، ہم تو پہلے نواز شریف کے ساتھ تھے، تمام کے وعدے دیکھ لیے ہیں، میاں نواز شریف واحد لیڈر ہے جس نے جو بات کی آج تک پوری کی ہے۔ مجھے ایک بات بتائیں بٹ صاحب، 4 سال کا کٹن دور، نشیب و فراز بھی آئے، آندھیاں بھی آئیں، آپ کو پتہ ہے 4 سال کے اندر آپ نے ان آندھیوں کو فیس کیا، اس تیز بارش کو فیس کیا، وہ ان کرائسس کو فیس کیا جو مختلف اداروں کی طرف سے آپ کے اوپر مختلف انداز کے اوپر اٹیک کیے، کیا آپ کے ایموشنز کو، آپ کے اعصاب کو وہ شل نہیں کر سکے؟ نہیں، میں آپ کو پھر دوبارہ کہتا ہوں، جو روحانی رشتہ ہوتا ہے نا، دوسرے رشتے عارضی ہوتے ہیں، جیسے یہ سارے رو رہے ہیں نا، بھاگ گئے ہیں سارے چھوڑ کے یہ PTI والے، مجھے تو اپنا نہ مخالف نظر آتا ہے نہ کسی اور کا، سارے اپنے بلوں میں گھس گئے ہیں چوہوں کی طرح۔ جب یہ ہمیں کہتے تھے تو اس وقت ہمارے حوصلے مزید بلند ہوتے تھے، ہمارا انہوں نے رزق بند کرنے کی کوشش کی۔ میں G4 گجرانوالہ کا مشکور ہوں، آج میں آن ریکارڈ کہتا ہوں، آپ وہ مجاہد ہیں جنہوں نے میری ادھر آ کے کھڑے ہو کے ہیلپ کی تھی، اور آپ نے کہا تھا کہ یہ رزق بند کر رہے ہو اس بندے کا، اس کارکن کا رزق بند کر رہے ہو، آپ نے پھر آواز اٹھائی تھی تو 400 پولیس والا جو میرا گھر گرانے کے لیے آ گئے تھے، بھاگے تھے۔ پھر G4 گجرانوالہ کا جب چینل چلا تو اس طرح ہیلپ آ جاتی ہے اللہ کی طرف سے، اور جذبہ جوان ہو، اور روحانی رشتے جو ہوتے ہیں وہ ٹوٹتے نہیں ہیں۔ یہ کہتے ہیں نا جو یوتھ کی پارٹی، یوتھ کی، یہ ساری یوتھ ہی ہے نا پہلوان، سارے پہلوان اس وقت امید کی واحد کرن، امید سحر میاں نواز شریف کو سمجھ رہے ہیں، وہ انشاءاللہ آ رہے ہیں۔ یہ کہتے ہیں میاں جدوں آوے گا لگ پتا جاوے گا، نعرہ نا آپ نے فرمایا، تو میں کہتا ہوں میاں جنی باری بھی آیا ہے لگ پتا گیا ہے، تو ترقی دیتی ہے میاں صاحب نے۔ مجھے یہ بتائیں کہ بٹ صاحب جس طرح کے میں یہ دیکھ رہا ہوں یہ 2 پہلوان کھڑے ہیں، میں اس کو PP63 کنسیڈر کروں تو آپ کیا سمجھتے ہیں آپ کے قد کا کوئی پہلوان آپ کے اگینسٹ آئے گا؟ نہیں، میں تو بڑا چھوٹا سا قد اپنا سمجھتا ہوں، میرے قد کا تو عوام بتا سکتے ہیں، تو میرے سے لوگ محبت کرتے ہیں، بڑے بڑے لوگ اربوں خربوں پتی ہیں، مگر وہ میرے سے بڑے قد کے ہوں گے، مگر لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید وہ قد کا معیار کیا ہوتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ جیسے حضرت علی کا قول ہے کہ انسان کا جو ایک جسم ہے وہ ایک دکان کی مانند ہے، اور اس کی جو زبان ہے وہ اس کا تالا ہے، جب یہ کھلتی ہے تو پتہ لگتا ہے اندر سونا ہے، تانبا ہے، لوہا ہے، سکریپ ہے کہ کوئی کوڑا کرکٹ ہے۔ تو میں تو کہتا ہوں میں چھوٹے قد کا بندہ ہوں، اور میری جو زبان ہے وہی میری دکان، یہ جسم کی یہ اخلاق ہے، محبت ہے، لوگوں کا پیار ہے، مجھے نہیں پتہ چلتا۔ میں تو اپنے جلسوں میں یار یقین کریں بٹ صاحب، میں اپنے جلسوں میں کسی کو نہیں کہتا آپ کو بوتل ملے گی، میں اپنے جلسے کو کسی کو نہیں کہتا آپ کو کھانا بھی ملے گا، تو ہزاروں کا ابھی جلسہ ہوا، 4000 جو ہے نا اسپیشل برانچ نے رپورٹ کیا کہ یہ توفیق بٹ کا کم سے کم 4000 کا جلسہ تھا، جو 4000 لوگ آئے تو 20000 نظر آتے ہیں۔ میں دعویٰ نہیں کرتا وہ 40000 تھے، میں تو چھوٹا سا کارکن ہوں، میرے لیے صرف لوگ آئے تھے نا، میرے اس جگہ پہ آئے تھے جس جگہ پہ سارے کھیت تھے، کوئی بازار نہیں تھا کہ سڑکوں پہ اترتے تھے لوگ کھڑے ہو کے دیکھنا شروع ہو گئے، کھیت میں تھے تو 1 کلومیٹر لوگ پیدل چل کے میرے پاس آئے تھے، وہ میرے پاس نہیں آئے تھے، ان سارے لوگوں کو نواز شریف سے پیار تھا، تو وہ سارے لوگ سمجھتے ہیں 63 کے یا شہر کے کہ یار نواز شریف کا یہ دل و جان سے جان نثار سپاہی ہے، تو میرے پاس آ کے ان کو بھی روحانی سکون ملتا ہے۔ باقی لوگ جو ہیں وہ بھی قابل احترام ہیں، مگر ذرا وہ ماشاءاللہ سرمایہ دار لوگ ہیں، روٹیاں شوٹیاں بھی کھلا لیتے ہیں، بندے ان کے بھی ہوں گے، میں ان کو بھی اپریشیٹ سب کو کرتا ہوں، مگر میں اپنی کمزوری کہتا ہوں کہ میں سب سے چھوٹا قد کا بندہ ہوں، باقی سب بڑے قد کے ہیں۔ میرے ساتھ توفیق بٹ موجود تھے جو اپنے انداز سے آپ کو یہ بتا رہے تھے کہ جی میاں نواز شریف صاحب کا کس طرح استقبال کریں گے، ان کی شایان شان اور وہ کیا ہے۔ میں یہاں پہ ایک بات اور بتاتا چلوں، توفیق بٹ صاحب نے جس طرح ذکر کیا اپنے جلسے کا، تو جس جگہ پہ انہوں نے وہ جلسہ کیا ہے وہ روڈ اور وہ ایریا ایسا ایریا تھا جہاں پہ درمیان کے اندر ایک گندا نالا تھا،
اس ایریے کو گرین بیلٹ بنانے کے لیے اس کے کناروں کے اندر جتنے بھی گرینری لگائی تھی وہ ان محترم نے ہی اپنے دورے اقتدار میں وہاں پہ لگائی تھی جب یہ پی ایچ اے کے چیئرمین ہوا کرتے تھے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں، جب میں نے وہ سارا گرینری لگائی تھی، وہ سال 6 مہینے میں وہ درخت بنے تھے. تو جب یہ پی ٹی اے کی حکومت آئی تو نیب کی ٹیم آ گئی ادھر. انہوں نے کہا یہ توفیق بٹ نے کروڑ روپے کے درخت لگا دیے ہیں اور سارا بیڑا گرک کر دیا، اس کو پکڑو نیب میں. وہ جب نیب والے ادھر آئے تو ٹیم نیب کی تھی نا ساری، انہوں نے کہا کدھر درخت لگائے ہیں. وہ جب انہوں نے دیکھا سارا 6 کلومیٹر تک درخت لگے ہیں تو انہوں نے لکھا یار درخواست دینے والوں کو شرم کرنی چاہیے یار، یہ بندے نے تو خدمت کی ہے. اور 10-15 لاکھ کے سارے خرچہ ہوا تھا پی ایچ اے کا، اور پورا 6 کلومیٹر گرینری ہو گئی تھی. اب بدقسمتی سے پی ٹی آئی کا دور آیا تو وہ سارے درخت کاٹ دیے. آپ دیکھیں جا کے وہ سارے ختم کر دیے انہوں نے. توفیق بٹ صاحب میرے ساتھ موجود تھے. یہ وہ شخص ہیں جو کہ نون لیگ کی نرسری کے وہ پودے ہیں جو آج درخت کی مانند ہے، جنہوں نے اپنی کردار سے یہ بات ثابت کی کہ واقعتاً علاقے کی خدمت کس طرح سے کی جا سکتی ہے. اور انہوں نے اس کٹن دور کے اندر بھی اپنے لوگوں کے ساتھ رہ کر کام کیا اور لوگوں کو وہ سہولیات بھی اس علاقے میں میسر آئیں جو کہ ایک حزب اقتدار کے علاوہ انہوں نے ایک مخالفین کے دور کے اندر اور عمران خان کی حکومت کے اندر جب ان کے اوپر ایف آئی آر درج کی جا رہی تھی اس وقت بھی اپنے لوگوں کے ساتھ کھڑے رہے. یہ تھے اور میں نے ان کی باتیں آپ کو سنائی. انشاءاللہ چلتے ہیں دوبارہ کسی پروگرام.